सब्सक्राइब कीजिए डेली पंजाब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली अब्बासी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल डेली पंजाब। ये नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं चिश्तिया शरीफ में। हम आए तो ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ पर हाज़री के लिए थे, लेकिन कोरोना की वजह से मज़ार शरीफ बंद है, इसलिए ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद में जो इमाम ख़तीब हैं और हम उनका इंटरव्यू करते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाम है? जी कारी मोहम्मद असलम। आप यहाँ पर ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पर क्या करते हैं? मैं बतौर ख़तीब इमाम यहाँ अपने फ़राइज़ मंसब अदा कर रहा हूँ। आप यहाँ पर कब से इमाम ख़तीब हैं? 5 साल तकरीबन हो चुके हैं मुझे यहाँ। महकमा औक़ाफ़ की तरफ से मुझे बतौर ख़तीब यहाँ तैनात किया गया है, तो 5 साल का समय। जी, तो आप कहाँ के रिहायशी हैं? आपका तल्लुक़ किस गाँव से? मैं मारशीफ से रिहायशी हूँ। मारशीफ के साथ है हाजी रमज़ान वाली बस्ती, चक हाजी रमज़ान वाला, वहाँ रहता हूँ। तो गोया कि हवाई इलाका मेरा ये। आप हवाई गाँव के हैं, तो आपको ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह के तरीक़ के बारे में पता हुआ, थोड़ा सा हमें भी बताएं। जी, आपका जो आबाई इलाका है, आपका पैदाइशी जो इलाका है वो महार शरीफ के साथ एक चुटाला गांव है, वहाँ आपकी पैदाइश हुई है। उसके बाद फिर आप महार शरीफ के नाम से मशहूर हैं, ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह ताला अलैह। फिर आपके विसाल के बाद आपका मज़ार पुरअनवार यहाँ चिश्ती शरीफ में बनाया गया है। तो आपका आबाई इलाका महार शरीफ। तो आप हमें इनकी करामत के बारे में बताएंगे कि ये बहुत ही अजीम हस्ती हज़रत ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार शरीफ है, और ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी अलैहिस्सलाम रहमतुल्लाह अलैह की कोई करामत नहीं है। ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की विलादत व सआदत के बारे में 1142 हिजरी में आपकी पैदाइश हुई है। तो आपके बुज़ुर्ग, आपके ख़ानदान एक खरल बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। हिंदाल आपके बुज़ुर्गों का नाम है, आपके वालिद साहब का नाम। और आपने फिर तालीम के सिलसिले में डेरा गाज़ी खां में भी पढ़ा, फिर दिल्ली शरीफ में तशरीफ़ ले गए। तो आपके पीर मुर्शिद हज़रत मौलाना फ़ख्र जहाँ देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, वहाँ आपने अपनी तालीमात मुकम्मल की हैं। और उनकी तालीम और तरबियत के बाद उन्होंने आपको खिलाफत अता फरमाई। फिर उसके बाद आपका जो सिलसिला है खिलाफत, फिर आप यहाँ तशरीफ़ ले आए। फिर आपका फैज़ान माशाअल्लाह तौसा शरीफ, सियाल शरीफ, भेरा शरीफ और गोल्ला शरीफ के तमाम बुजुर्गान दीन में से ये सबसे बड़ा पीरखाना ये है आस्ताना अली ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम से। तो जी क़िबला गर साहब, आप हमें बताएं कि ये चिश्तिया शहर है, ये कितने साल पुराना है? इसकी तारीख़ में जो है ना, असल में तो हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह के जो औलाद में से हैं हज़रत बाबा ताजुद्दीन सरवर चिश्ती शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनके नाम से शहर चिश्तिया का नाम रखा गया, जो तकरीबन 400 साल का अरसा इसके करीब है आगे पीछे। तो जी, आप हमें ये बताएं कि हमने सुना है कि ये चिश्तिया का कब्रिस्तान जिसमें ख्वाजा नूर मोहम्मद महारवी रहमतुल्लाह अलैह मदफन है, वो बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। ये एशिया में कितने नंबर पर है? ये कब्रिस्तान, ये मज़ार, ये महकमा औक़ाफ़ के तावीन में है। तो ये हमारे इसमें यही सुना है कि बहुत बड़ा कब्रिस्तान है, और एशिया में शायद इसका दूसरा नंबर है, ये पहले नंबर पे आता है। पक्की बात नहीं है मुझे मालूम, लेकिन बहुत बड़ा वसी कब्रिस्तान है, जहाँ कुर्ब जवार से लोग भी यहाँ ही अपने अज़ीज़ व अक़ारिब को जो इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, उनकी तदफीन यहाँ करते हैं ताकि बुज़ुर्गान दीन के साए में रहें। तो इस इतना बड़ा कब्रिस्तान एशिया का दूसरे या पहले नंबर पर कब्रिस्तान है, इसमें अज़ीम हस्तियाँ मौजूद होंगी, आप उनका नाम बता सकते हैं? जी, यहाँ जो सबसे जो मेन बुज़ुर्ग हैं हज़रत बाबा ताजुद्दीन सरवर चिश्ती शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह, जो बानी चिश्तियाँ जिनके नाम पर चिश्तियाँ रखा गया है, तो सबसे पहले तो वो बुज़ुर्ग हैं, अज़ीम बुज़ुर्ग हैं, हुज़ूर बाबा फ़रीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह की औलाद से हैं। इसके बाद एक बुज़ुर्ग हैं हज़रत बाबा काली शाह सरकार रहमतुल्लाह ताला अलैह के एतबार से उनका नाम मशहूर है। इसके अलावा भी और भी काफ़ी बुज़ुर्ग हैं जो यहाँ मदफून हैं।
اور اتنی بڑی عظیم ہستی حضرت خواجہ نور احمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے زائرین کہاں کہاں سے آتے ہیں؟ کیونکہ ان کا شجرہ نسب بہت بڑا ہے، تو آپ ان کے پاس یہ بزرگ جو خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے کا جو فیض ہے وہ ہند سندھ میں ماشاءاللہ، سندھ سے بھی لوگ آتے ہیں، ہمیں ملتے ہیں، تو قرب و جوار سے تو بڑے ادھر سے تو کافی لوگ آتے ہیں ماشاءاللہ، انڈیا بیرون ملک سے بھی لوگ آتے ہیں، سندھ سے کافی لوگ آتے ہیں۔ اس کے بعد جو ڈیرہ غازی خاں ہیں، یہ جو سریکی پٹی ہے وہاں کے لوگ بہت عقیدت والے آتے ہیں ان کو، کیونکہ یہاں کا جو فیض توسہ شریف میں پیر پٹھان حضرت خواجہ سلیمان توسوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو پہنچا، وہاں سے پھر سیال شریف کو آپ کا فیض گیا، اس کے بعد پھر بیرا شریف ہے، پھر گولڈا شریف کے بزرگ ہیں، ساروں کا جو فیض کا جو سلسلہ ہے وہاں ادھر خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے سے۔ جی کر صاحب، آپ ہمیں خواجہ نور احمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کرامت جو ان کی ہے وہ بتا سکتے ہیں؟ جی، آپ کے بارے میں کرامت ہم نے پڑھی ہے کہ آپ کو جب آپ کے بزرگوں نے مولانا فخر جہاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دہلی شریف سے آپ کو علم سے فیض یاب کر کے خلافت عطا کر کے جب یہاں بھیجا، تو مہار شریف میں جب آئے تو آپ کے ایک پیر بھائی تھے جو حج پہ جا رہے تھے، تو حج کے بعد انہوں نے کہا کہ جب کوئی مجھے مشکل آ جائے تو مجھ فقیر کو یاد کرنا، تو انہوں نے کہا، پھر جب وہ فرماتے ہیں کہ جب ہم حج پہ جا رہے تھے تو ہمارا جہاز کا مسئلہ وہ خراب ہو گیا، کپتان کہنے لگا کہ اپنا بھئی یہ تو جہاز ڈوب رہا ہے، سب لوگ اپنے اپنے ذمہ دار ہیں، ہم اس کے کوئی ذمہ دار نہیں ہیں۔ تو اس وقت وہ شخص کہنے لگے کہ مجھے خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ کہا تھا۔ انہوں نے جب ان کو یاد فرمایا تو گویا کہ وہ بزرگ آئے، تھوڑی دیر بعد دیکھتے ہیں کہ وہ آ رہے ہیں، انہوں نے گویا کہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس جہاز کو جیسے دھکا لگایا جا رہا ہے، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ وہی بزرگ اس جہاز کو دھکا لگا کے اس کے بعد کچھ دیر گزرتی ہے تو پھر کپتان کہتا ہے ماشاءاللہ ہمارا جہاز اپنی منزل کی طرف چل پڑا ہے۔ تو پھر وہ بزرگ کہتے ہیں کہ جب میں جو ہے نا عرب شریف میں پہنچ گیا، میں نے حج کے احکامات جہاں کیے، تو جہاں میں دیکھتا تو خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مجھے نظر آتے، تو واپسی پہ میں نے آ کر یہ پوچھا کہ حضور آپ نے جانا تھا تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں گئے؟ تو انہوں نے کہا میں تو نہیں گیا، میں تو ادھر ہی ہوں۔ تو گویا یہ آپ کی کرامتوں میں سے ایک کرامت ہے، اور بھی آپ کی بے شمار کرامتیں ہیں۔ تو خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فیض جو ہے ہند سندھ میں ہے، بہت سارے لوگ آپ سے فیض یاب ہو چکے ہیں۔ اس لیے بزرگان دین کی کیونکہ اللہ پاک نے قرآن میں بھی یہی فرمایا ہے کہ اللہ کے ولیوں کے ساتھ اپنے تعلق اپنے نسبت کو جوڑو گے، تو کیونکہ پھر یہ ایک لمحہ ایسا بھی آتا ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے محبوب نے فرمایا ان کا بولنا رب کا بولنا ہوتا ہے، ان کا چلنا رب کا چلنا ہوتا ہے۔ گویا پھر جب یہ بولتے ہیں بزرگ تو پھر گویا اللہ بول رہا ہوتا ہے، تو یہ حدیث میں آتا ہے۔ تو یہ بزرگان دین کے وہ آستانے ہیں جہاں سے ہمیں فیض ملتا ہے، ہم ان کے قریب ہوتے ہیں تو اللہ کا قرب ملتا ہے، ان کے آستانے میں آتے ہیں، بزرگان دین کی محفل میں بیٹھتے ہیں تو اللہ کا انعام بھی ملتا ہے، اللہ کا قرب بھی ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول بھی ہوتا ہے۔ جی کر صاحب، آپ ہمیں یہ بتائیں اتنی بڑی عظیم سے ان کا سالانہ عرس کس طریقے ہوتا ہے؟ حضور قبلہ عالم کا عرس پاک ہوتا ہے جی 1 ذی الحج سے 3 ذی الحج تک، اس کے بعد پھر یعنی رہتا تو 5 تک ہے، یعنی 3 تاریخ تو 3 ذی الحج کو سالانہ ختم شریف کی آخری دعا ہو جاتی ہے۔ جی تو یہاں پر موجودہ سجادہ نشین کون ہے؟ یہاں جو سجادہ نشین ہیں وہ حضور خواجہ معین الدین نظامی صاحب زیدہ مجدہ دامت برکاتہ القدسیہ، وہ اس وقت سجادہ نشین کے منصب پر فائز ہیں۔ ان کی بھی لوگ عقیدت اور احترام کے ساتھ عزت اور احترام کا رشتہ رکھتے ہیں ان کے ساتھ، وہ بھی ایک عظیم آدمی ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ پیچھے ہمیں کچھ کتابیں نظر آ رہی ہیں، یہ لائبریری ہے آپ کی یا پھر خواجہ نور احمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ؟ جی ماشاءاللہ، یہ لائبریری تو ہماری ہی ہے، جو ادارے کی ہے قبلہ خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے، وہ ماشاءاللہ بہت وسیع ہے، جو آگے ہے۔ تو یہاں بھی بہت ساری کتابیں ہیں، بخاری شریف ہے، صحیح مسلم شریف ہے، اور عقائد کی کتابیں ہیں، مسائل کی کتابیں ہیں، فقہ کی کتابیں ہیں، ماشاءاللہ یہ بھی یہاں بھی ایک ذخیرہ موجود ہے۔ تو اصل جو لائبریری بڑی ہے ماشاءاللہ وہ آستان شریف کے ساتھ اٹیچ بنا دی گئی۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ تو جی ناظرین، آج ہم نے قاری محمد اسلم صاحب کا انٹرویو کیا،
ہم کو تو بہت اچھا لگا. اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ ہمیں دیں اجازت. اللہ نے